Alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala sayyidil anbiya wal mursalin amma ba'd fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin nasi wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru bi ayatillahi lahum azabun shadid wallahu azizun dhintiqam صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة آل عمران کی دو آیتیں ہو چکی ہیں آیت نمبر تین میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل یعنی اللہ وہ ہے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ سورة آل عمران جو ہے نصارہ کے رد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 80 آیت ایک ساتھ نازل فرمائی تھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے نصرانیوں کے ساتھ نجران کے نصارہ کے ساتھ عیسائیوں کے ساتھ مناظرہ کیا اس سے ایک بات پتہ چلتی ہے کہ بد مذہبوں سے بے دینوں سے مناظرہ کرنا یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے اور مناظرے میں مدد کرنا علم کے ذریعے یہ اللہ کی سنت ہے اللہ کے رسول نے مناظرہ کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی تائید میں یہ آیات نازل فرمائی سورہ آل عمران کی ان کا جو دعویٰ تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بیٹے ہیں وہ بھی خدا ہیں انہی کا رد کیا جا رہا ہے رب فرماتا نزل علیک الکتاب بالحق اے محبوب ہم نے آپ پر حق کے ساتھ کتاب نازل فرمائی بالکل جو کتاب قرآن پاک نازل فرمائی کتاب سے مراد قرآن ہے تو وہ قرآن بالکل حق کے ساتھ اور بالکل سچی کتاب ہے مصدق لما بین یدیہ یہ ایسی کتاب ہے قرآن جو اپنے سے اگلی تمام کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے اس سے پہلے جتنی بھی کتابیں آ چکی انبیاء اکرام پر ان سب کی تصدیق کرتی ہے یعنی سب کو سچا بیان کرتی ہے کہ وہ بھی سچی تھی تورات بھی صحیح تھی انجیل بھی صحیح تھی زبور بھی صحیح تھی اور جتنے صحیفے نازل ہوئے وہ سب بھی سچے تھے تو ان کی تصدیق کرتی ہے کہ وہ سب سچی کتابیں تھیں وانزل التوراۃ والانجیل اور وہی اللہ ہے جس نے تورات اور انجیل کو بھی نازل فرمایا یعنی وہی اللہ ہے کہ جس نے اے محبوب آپ پر قرآن کو حق کے ساتھ نازل فرمایا اور جو اگلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے اگلے انبیاء کی تصدیق کرتا ہے اگلے انبیاء کے معجزات کی تصدیق کرتا ہے اور وہی خدا ہے کہ جس نے انجیل اور تورات کو بھی نازل فرمایا یا ایک بات یہ کہ ایک تو یہ کہ نزلہ علیک یا نزلہ اور انزلہ قرآن کے لیے نزلہ کا لفظ ہے اور تورات و انجیل کے لیے انزلہ کا لفظ ہے دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے نزلہ انزلہ دونوں نازل کے معنی میں ہیں لیکن نزلہ کا معنی ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے تدریجن تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کرنا انزلہ کا معنی ہوتا ہے ایک ساتھ نازل کر دینا تو چونکہ قرآن میں اور دیگر کتابوں میں فرق یہ ہے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو تھوڑا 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 بوقت ضرورت کے مطابق تھوڑی تھوڑی نازل ہوتی گئی یہ کتاب اور 23 سال میں مکمل ہوئی ہے 23 سال میں مکمل ہوئی یہ یعنی کہ تھوڑا تھوڑا تدریجن نازل ہوا لیکن اگلی کتابیں جو تھیں وہ ایسی نہیں تھی بلکہ ان میں انزال بالکل ایک ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا ایک ساتھ پوری کتاب دے دی گئی بھائی لے جاؤ یہ کتاب اور دیگر کتابوں میں فرق یہ ہے یہ کتاب پڑھی ہوئی ہے لکھی ہوئی نہیں اللہ نے لکھی ہوئی نہیں عطا فرمائی پڑھی ہوئی عطا فرمائی اگلی ساری کتابیں لکھی ہوئی عطا فرمائی تھی تختیاں دے دی جاتی حضرت موسیٰ تختیاں لائے تھے اور اس سے پہلے یعنی کہ سورہ بقرہ میں ہم نے بیان کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 40 تختیاں ملی تھیں لیکن جب آئے لے کر وہ تختیاں لے کر آئے جس میں تورات تھی اور دیکھا اپنی قوم کا حال کہ بالکل یعنی بچھڑے کی پوجا کرنے میں لگ گئے ہیں گائے کی پوجا میں لگ گئے تو وہ آپ کو یعنی جلال آیا اور آپ نے تختیاں پچھاڑ دی تھی حالانکہ یہ غصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی تھے تو جلال آیا اس عمل پر بڑا غصہ آیا اور پچھاڑ دی یعنی کہ مار تو صرف احکام کی تختیاں باقی رہ گئی باقی ساری کی ساری تختیاں اٹھا لی گئی صرف احکام کی تختیاں باقی رہ گئی اور ساری تختیاں جو واپس اٹھا لی گئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بس اتنی تختیاں عطا کی گئی باقی سب کا نزول یعنی کہ جو عطا کی گئی تھی واپس اٹھا لی گئی تو بنو اسرائیل کو تھوڑا سا کم ملا اور یہ کہ یہ تختیوں میں یعنی لکھی ہوئی نازل ہوتی تھی کتابیں قرآن ایک ایسی کتاب جو پڑھا ہوا نازل ہوا اس اگلی کتابوں کے لیے ایک وقت متعین ہوتا تھا فلاں تاریخ فلاں دن فلاں وقت میں آپ فلاں جگہ پر آ جائیں آپ کو مل جائے گی
فلاں دن آپ آ جائیں آپ کو مل. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے رب نے فرمایا تھا 30 دن کا اعتکاف کرو کوہ طور پر آ کر, آپ کو کتاب عطا کی جائے گی. 30 دن ہو گئے, 30 دن ہوئے تو اللہ نے فرمایا میں اے موسیٰ ذرا 10 دن اور, ذرا 10 دن اور. تو حضرت موسیٰ نے کہا بالکل. حضرت موسیٰ کو تو کیا تھا, اللہ کا قرب حاصل تھا, تو 40 دن کا کوئی بات نہیں, 10 دن اور رک گئے. ادھر یہ قوم والے جو بنو اسرائیل تھے یہ سمجھ نہیں پائے, انہوں نے 30 دن ہو گئے موسیٰ آئے نہیں, کہہ کر گئے تھے کتاب لے کر آؤں گا, کتاب کہاں ہے, نہیں ہے, تو بچھڑے کی عبادت شروع کر دی, پوجا شروع کر دی, ہے نا. تو یہ یعنی کہ بڑی سرکش قوم تھی. اب یہ 40 دن کے بعد آئے ہیں تو یعنی پتہ ہی چلا کہ ان کو کوہ طور پر بلا کر کتاب دی گئی. قرآن کا حال یہ ہے کہ 23 سال میں جہاں محبوب ہے وہاں قرآن نازل ہوا ہے, جہاں محبوب ہے قرآن وہاں نازل ہوا ہے. یعنی چل رہے ہیں تو قرآن نازل ہوتا, سواری پر ہے تو قرآن نازل ہوتا, آرام فرما ہے بستر پر حضرت صدیق اکبر کے یعنی کہ ران پر, یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے ساتھ بستر میں آرام فرمائے تو وہاں قرآن نازل ہوتا ہے, حجرے میں نازل ہوتا ہے, مسجد نبوی میں نازل ہوتا ہے, یعنی کہ آپ غزوات کے میدان میں نازل ہوا, جہاں جہاں سرکار تھے حضرت جبریل امین وہاں وہاں تشریف لائے ہیں. یعنی حد اور سب سے زیادہ, اس سے پہلے بھی میں نے بتایا, سب سے زیادہ جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, 24,000 مرتبہ آئے ہیں, 24,000 مرتبہ, اتنی زیادہ مرتبہ کسی کے پاس حضرت جبریل امین نہیں آئے ہیں. دیگر انبیاء اکرام میں کسی کے پاس 1-2 بار آئے, کسی کے پاس 5 بار 7 بار, بس اتنا زیادہ یعنی کہ آئے نہیں ہیں, 17 بار 20 مرتبہ, یہ بہت ہو گیا, ہائی ہے, اینڈ ختم, یہ انتہا ہے, اس سے زیادہ آئے نہیں تھے, لیکن سرکار کی بارگاہ میں 24,000 مرتبہ آپ تشریف لائے. یہ فرق ہے اگلی کتابوں میں اور قرآن میں. دوسرا یہ کہ یہ یعنی کہ قرآن پاک یعنی دیگر جو اگلی کتابیں ہیں وہ اگلی کتابوں کی تصدیق کرتی تھی کہ ہم سے پہلے جو کتابیں آئی وہ سچی تھی, اللہ کی نازل کی ہوئی تھی, اور آنے والی کتابوں کی بشارت دیتی تھی. زبور ہے تو وہ یعنی کہ اپنے سے اگلے صحیفوں کی تائید بھی کرتی کہ وہ سچے تھے, وہ کتابیں سچی تھیں, وہ انبیاء سچے تھے, اور میرے بعد پھر یعنی آئندہ اللہ تعالیٰ اور کتابیں نازل فرمائے گا, یہ ہوتا تھا. ایک قرآن ایسی یعنی انجیل, آخری کتاب انجیل آئی تو انجیل میں بھی یہ تھا کہ اس سے پہلے جو تورات زبور جو بھی کتابیں نازل ہوا, جو صحیفے نازل ہوئے سب سچ تھے, برحق تھے, سارے انبیاء سچے تھے, اور پھر ساتھ یہ کہ آئندہ ایک نبی آئے گا اور اس پر بھی کتاب نازل ہوگی اور اس پر ایمان لانا, یہ بشارت یعنی کہ تصدیق بھی اور بشارت. قرآن ایک ایسی کتاب کہ جس میں کسی اور کی بشارت نہیں ہے, صرف تصدیق ہے, اس لیے کہ اب اس کے بعد کوئی اور کتاب آنے والی نہیں, اب کوئی اور اللہ کے رسول کے بعد کوئی اور نبی اور رسول آنے والا نہیں, تو یہ کتاب صرف مصدق لما, وہ کتابیں مصدق و مبشر تھی, یہ کتاب صرف اور صرف مصدق لما بین یدی, اپنے سے اگلوں کی تصدیق کرتی ہے, بعد والوں کی تبشیر, بشارت نہیں دیتی کہ اب اور کتاب آئی, نہیں, ختم, آخری ہے, وہ خاتم النبیین, یہ خاتم الکتاب ہے, اس قرآن کے بعد اب کوئی کتاب نازل نہیں ہونے والی ہے. تو یہ یعنی کہ چند طریقے سے یہ فرق ہے. اور پھر یہ امت محمد یعنی کہ جو صحابہ اکرام تھے اس دور میں, اللہ کے رسول کے زمانے میں جو صحابہ تھے, جو امت مصطفیٰ تھی, ان کے لیے آسانی تھی, اس قرآن میں بڑی آسانیاں تھیں. اگلی امتوں میں کیا ہوا, وہ بڑے سرکش تھے, بڑے خطرناک ظالم لوگ تھے, ہر بات میں انکار کر بیٹھتے تھے, تو اس لیے ان کو ایک ساتھ دے دی گئی کہ تم کو یہ پورا ہے قانون, یہ سب ماننا ہے تم کو, ایک ساتھ دے دیا گیا, یہ نہ ہو کہ آج ایک بات تو مان لی لیکن پھر دوسرا حکم آتا کہتے نہیں یہ ہم نہیں مانیں گے, کہتے ایک ساتھ سبھی دے دو, مومن ہونا ہے تو سب ماننا پڑے گا. لیکن مسلمان مومنین اور صحابہ اکرام, یہ صحابہ کی فضیلت ہے, ہمارے تمہارے جیسے کہ ہمارے لیے تو سبھی ماننا ہے, ہمارے لیے تو سب ماننا ہے, پورا قرآن ماننا ضروری, لیکن صحابہ یعنی صحابہ کا دور وہ دور ہے کہ بھائی شراب پی رہے ہیں لیکن اب چھوڑنی ہے, قرآن نازل ہونے کے بعد چھوڑ دینی ہے, ہمارے لیے تو پہلے سے ہم پیدا ہوئے تب سے ہمارے لیے حکم ہے کہ شراب نہیں پینا, تو ہمارا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ ہم مسلمان کے لیے شراب حرام ہے, خنزیر حرام ہے, مسلمانوں کے لیے مردار حرام ہے, خون حرام, یہ سب ہمارا مائنڈ سیٹ پہلے سے بنا ہوا ہے. لیکن وہاں تو یہ سارے کام کیے جاتے تھے, آیت نازل ہوئی اب چھوڑنا پڑے گا, کہاں چھوڑ دیا, ہاں چھوڑ دیا, یہ کام کرنا تھا تو ان کے لیے بڑا بھاری مسئلہ تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے احکامات ایک ساتھ نازل نہیں فرمائے,
ایک ایک دھیرے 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 دھیرے. نماز فرض ہوئی ہے تو ابھی روزہ نہیں آیا ہے, ابھی زکوٰۃ اور حج نہیں آئے ہیں, اور پھر اس کے بعد روزہ, جب ماہ رمضان یعنی نماز فرض ہو گئی, نماز رجب میں فرض ہو گئی تو اب اس کے بعد نمازیں, اور وہ بھی مکہ میں فرض ہوئی ہے, تو اس کے بعد اب یعنی کہ کچھ سال, دو ایک سال گزر گئے, مدینہ آئے ہیں, ماہ رمضان آیا کہ اب روزے بھی رکھنے فرض ہیں, اب روزے رکھنے فرض ماہ رمضان کے, اور پھر اس کے بعد یعنی کہ رمضان ختم ہونے والا کا زکوٰۃ بھی فرض ہے, اور پھر حج فرض ہوتے ہوتے تو کئی سال گزر گئے, آخر میں سن ہجری یعنی کہ 9 میں حج فرض ہوا کہ اب مسلمانوں پر حج کرنا بھی فرض ہے. تو اس سے پہلے حج فرض نہیں تھا, شراب میں بھی پہلے پیتے تھے, مکہ میں تو خیر کوئی پابندی نہیں, مدینے میں آئے ہیں تو پھر دھیرے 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 کر کے منع کیا گیا. پہلے تو یوں ممانعت آئی کہ بھائی شراب جو ہے وہ بری چیز ہے, اس کا نقصان اس کے فائدے سے زیادہ ہے, اور یہ یعنی کہ خراب چیز ہے, اس سے بچنا چاہیے. تو کچھ صحابہ ویسے ہی دور ہو گئے, لیکن کچھ تھے لگے رہے پیتے رہے, لیکن پھر اس کے بعد نماز میں غلطی ہوئی تو اب کہا گیا کہ بھائی پی رہے ہیں کوئی بات نہیں, لیکن نماز میں جو ہے نشے کی حالت میں نہیں آنا, لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب مت جاؤ جب تم نشے کی حالت میں ہو. تو اب صحابہ خیال رکھنے لگے کہ ہم کو ایسے ٹائم میں پینا ہے کہ جب نماز کا وقت آئے تو ہمارا نشہ نہ رہے, ہم نشے میں نہ رہے. اب یہ احتیاط ہو گئی تو اب رات میں عشاء کے بعد پیتے ہیں کہ عشاء سے فجر میں تھوڑی پی لیتے ہیں تاکہ فجر تک میں تو صاف ہو جائے گا, نشہ اتر جائے گا, اور پھر فجر سے ظہر میں تھوڑی پی لی یا ظہر سے عصر کے بیچ میں تھوڑی پی لی. یہ تھوڑا تھوڑا ان کی یعنی محفلیں اب جمنے لگی, لیکن کم ہو گئی. پہلے تو صبح شام دوپہر رات سب پی پی کرتے تھے اتنا زیادہ, لیکن اب کم ہوا. اور پھر اللہ نے ایک دن حکم نازل فرمایا, حضرت عمر ہیں اس ساری یعنی کہ احکامات کے پیچھے, حضرت عمر ہے, حضرت عمر بار بار آتے, یا رسول اللہ شراب کے بارے میں کوئی حکم آپ دعا کیجئے نا, کوئی حکم اللہ نازل فرمائے, بہت بری چیز ہے. آپ کہیں نا کہ کچھ دعا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں کچھ نہیں کہتا, اللہ حکم نازل فرمائے گا پھر میں کہوں گا, میں کچھ نہیں کہتا. ہاں تو اللہ کے رسول جو ہیں وہ انتظار میں ہے کہ رب جانتا ہے, سارے حالات جانتا ہے, وہ حرام فرمانے والا وہ حرام فرمائے گا, میں کیوں کہوں, میں کیوں کہ نہیں, میں نہیں کہتا. حضرت عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ دعا کیجیے, اللہ نے دعا, اللہ کے رسول نے دعا فرمائی, ایک حکم نازل ہوا, دوسرا, تیسرا, اور پھر آخر کار چوتھا حکم نازل, اے محبوب اب فرما دیں, انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان, اے محبوب فرما دیں شراب بھی حرام ہے, جوا بھی حرام, اب شراب کے ساتھ جوا بھی آ گیا ہے نا, یہ بھی حرام ہے, یہ جو بتوں کے پاس جو تم فال اور تیر نکالتے ہوں یہ کام کروں کہ نہیں کروں, یہ سب بھی حرام ہے, بتوں کے پاس جا کر یہ سارے کام کرنا, یہ سب ساری چیزیں جو ہے حرام ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرمت نازل فرمائی, تو پھر صحابہ کا بھی جذبہ ہے کہ اللہ نے حکم نازل کر دیا, رسول اللہ نے فرمایا کہ جاؤ اعلان کرو کہ شراب حرام, اب جیسے ہی اعلان ہوا سب نے چھوڑ دیا, سب نے وہیں سے چھوڑ دیا. ایک تھے یعنی کچھ ایسے رہے ہوں گے کہ جو پی لیتے ہوں بائی چانس, کچھ ایک کے بارے میں آتا ہے, اور سب نے تو چھوڑ دیا, سب نے چھوڑ دیا. حضرت امیر حمزہ بڑے خطرناک پینے والوں میں سے تھے, ہاں, لیکن انہوں نے بالکل ایک لمحے میں چھوڑ دیا, اور بھی دیگر صاحب آپ سب نے بالکل ایک دم عادی دیا, یعنی جسم کہتا ہے نا کہ تو بڑا عادی ہے, اس سے تو جلدی چھوٹنے والی نہیں, ایک سیکنڈ میں چھوڑی ہے, اعلان کان میں آواز آئی اور چھوٹ گئی. یہ جو ہے نا, ہاں, نفس بڑا کنٹرول بڑا مضبوط کیا ہوگا, بڑا مضبوط. آج ہمارے تمہارے جیسے لوگ جو ہے نا بہانے بناتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں یار نہیں گٹکا نہیں چھوٹتا, ویمل نہیں چھوٹتی, سگریٹ نہیں چھوٹتی, تمباکو نہیں چھوٹتا. ارے چھوڑنا ہو تو چھوٹ جائے, تھوڑا سا مضبوط اپنے آپ کو مضبوط کرنا پڑے. یہ صحابہ ہیں, خیر یہ حرام چیزیں نہیں ہیں اس لیے بندہ تھوڑا سا لیٹ گو کرتا ہے, لیکن یہ حرام تھی تو صحابہ نے بالکل ایک دم مکم ہو گئے, مضبوط ہو گئے, نہیں پینا, چھوڑ دیا. ایک کے بارے میں آتا ہے کہ وہ پیتے تھے کا مطلب یہ کہ یعنی چھوڑ تو دی, لیکن تھوڑے دن گزرے کہ پھر یاد آ گئی, تھوڑا پی لیا, وہ بھی یعنی بہت زیادہ ان کو یہ طلب ہوئی تو پی لیا. لیکن پی لیا تو صحابہ پکڑ کر لاتے ہیں, یا رسول اللہ اس نے شراب پی لی ہے, سرکار فرماتے مارو کوڑے, مارو کوڑے, مارو. انہیں 70 کوڑے مارے جاتے, 70 کوڑے مارے جاتے, وہ لہو لہان ہو جاتے, انہیں اٹھا کر گھر لے جایا جاتا, پھر یہ چھوڑ دیتے, بند کر دیتے, نہیں پینی, بہت کنٹرول کرتے. کچھ ہی دنوں کے بعد پھر ایک آدھ بار پی لیتے. لیکن پھر انہیں یعنی پی لیتے تو پھر پکڑ کر لائے, یا رسول اللہ شراب پیے, یعنی یہ وہ صحابہ پکڑ کر لا رہے ہیں جو خود بھی پہلے پیا کرتے تھے لیکن اب چھوڑ دیے ہیں, اب پکڑ کر یا رسول اللہ حرام ہے پھر بھی اس نے پی, کمارو 70 کوڑے, پھر 70 کوڑے مارے جاتے ہیں,
پھر انہیں اٹھا کر گھر چھوڑ کر آیا جاتا، اور یہ یعنی کہ تین چار بار، تین مرتبہ ان کو پکڑ کر لایا گیا، تینوں مرتبہ 70 کوڑے مارے گئے، 70 کوڑے، کوڑے یعنی ویسا بڑا خطرناک معاملہ، لیکن یہ کہ انہیں پھر اٹھا کر کسی بندے نے، کسی صحابی نے کہہ دیا کہ یعنی کہ کیسا بندہ ہے، ایک ایسا یعنی کہ بد نصیب بندہ ہے یا منافق بندہ ہے یا کیسا ظالم بندہ ہے کہ یعنی کہ بار بار اسے لایا جاتا ہے پکڑ کر، کوڑے مارے جاتے ہیں لیکن پھر بھی یعنی کہ یہ واپس اسی میں مبتلا ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیا، فرمایا خبردار کوئی برا نہ کہے اسے، کوئی اسے برا نہ کہے. ہاں اس لیے کہ اگرچہ غلطی ہوتی ہے لیکن توبہ کرتا ہے بندہ، آخر کوڑے کھا جاتا ہے کہ میں نے جرم کیا ہے، مار لو کوڑے، 70 کوڑے کھا کر جاتا ہے نا. ہاں تو کوئی اسے برا نہ کہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یعنی کہ ان وہ صحابی کے تعلق سے سرکار نے فرمایا کہ وہ اگرچہ ان سے خطا غلطی ہو جاتی ہے، بہت کنٹرول کرتے ہیں لیکن پھر آپے سے باہر ہوتے ہیں، پی لیتے ہیں، لیکن پھر ان کو جو 70 کوڑے لگتے ہیں تو پھر ان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، ان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو ان کو کوئی برا بھلا نہ کہے. اور پھر یہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں شہید بھی ہوئے. تو کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ صحابہ اکرام ایسے ہیں کہ جنہوں نے بالکل پوختگی کے ساتھ کام کیا، تو ان کے لیے جو ہے نا دھیرے دھیرے تھوڑے تھوڑے احکامات نازل ہوئے، چونکہ اللہ کی رحمتیں تھیں، شفقتیں ان پر، مہربانیاں تھیں، اللہ چاہتا تھا کہ دھیرے دھیرے میں سارے احکامات نازل کروں، تو 23 سال میں سارے احکامات نازل فرمائیں اور اگلوں پر ایک ساتھ سارے، بھائی سب مانو، یہ تم ایک دو میں تو پھر اس کے بعد پلٹی مار جاؤ گے، سب مانو. صحابہ نے ایک ایک کر کے سارے مانتے چلے گئے. فرماتے ہیں کہ من قبل ہدن للناس، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یعنی کہ توریت اور انجیل کو نازل فرمایا اس سے پہلے، من قبل قرآن سے پہلے، ہدن للناس یہ لوگوں کے لیے ہدایت تھی، یعنی کہ قرآن بعد میں ہدایت کے لیے نازل ہوا لیکن اس سے پہلے توریت اور انجیل بھی اللہ نے نازل کی تھی، وہ لوگوں کے لیے ہدایت کے لیے تھی. اور وانزل الفرقان، اور اللہ نے فرقان نازل فرمایا، یعنی کہ فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی چیز، حق اور باطل کے درمیان جو چیز فرق کر دے اسے فرقان کہتے ہیں. تو قرآن بھی حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی چیز ہے، تو یہ بھی فرقان ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں وہ بھی فرقان ہیں. یا پھر یہ مراد ہو سکتا ہے کہ یہ توریت اور انجیل جو ہے وہ بھی جو اللہ نے نازل کی تھی وہ فرقان تھی، حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی تھی. یا اگلے انبیاء اکرام کے جو معجزات تھے وہ فرقان تھے، حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والے تھے. یہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلے انبیاء کرام کی جو کتابیں نازل فرمائی اس وقت جب نازل ہوئی وہ بالکل برحق تھی، صحیح تھی اور اس میں کوئی خرابی نہیں تھی. بعد میں اس میں لوگوں نے تحریف کر دی، اس میں چینج کر دیا، تبدیلیاں کر دی، بدل دیا، آیتوں کو بدل دیا. اب یعنی کبھی کبھی حکم بدل دیتے. اچھا قرآن کا ایک فیضان اور ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ قرآن کو کوئی بھی بندہ پڑھ سکتا ہے. ہم اپنے بچوں کو بچپن سے سکھاتے ہیں پڑھنا اور وہ بڑھاپے تک پڑھ سکتا ہے، تو قرآن کوئی بھی پڑھ سکتا ہے، یہ قرآن کی خصوصیت ہے. توریت، انجیل اور دیگر کتابیں تھیں انہیں ہر کوئی عام آدمی نہیں پڑھ سکتا تھا، عام نہیں پڑھ سکتا تھا. ہاں وہ کتابیں پڑھنے کے لیے صرف علماء ہوتے تھے، جو عالم ہوتا وہی پڑھتا، تو عوام کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ قرآن یعنی کہ انجیل میں ہے کیا، توریت میں ہے کیا. بس وہ یعنی کہ جب نبی نے بیان کیا وہ پتہ ہے، اور اس کے بعد اچھا وہ کتابیں کبھی کسی کو یاد بھی نہیں ہوتی تھی. یہ تو رسول اللہ کے کرم سے، حضور کے صدقے میں اللہ نے ہم پر یہ کرم فرمایا ہے کہ ہمارے بچے بچوں کو یاد ہو جاتا ہے، ورنہ توریت اور انجیل، زبور، یہ کتابیں ایسی تھیں کہ جو کسی کو یاد نہیں ہوتی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہ کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی یہ خصوصیت جو ہے اسے عطا فرمائی کہ ہر امتی پڑھ سکتا ہے، ہر انسان پڑھ سکتا ہے. اگلی کتابیں جو تھی وہ جو انبیاء ہوتے وہ پڑھتے اور بیان کرتے، انبیاء کے بعد جو علماء ہوتے ان کے جو رحبان ہوتے، احبار ہوتے، جو علماء ہوتے وہ پڑھتے اور وہ پڑھ کر سناتے، بس اتنا ہی، باقی عوام کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. اچھا کوئی حکم جاننا ہوتا تو اب وہ آتے عالم کے پاس کہ بھائی یہ ایسا ہو. پہلے انبیاء ہوتے تو انبیاء کے پاس آتے، انبیاء نہیں ہوتے تو علماء کے پاس آتے کہ بھائی ایسا ہوا ہے تو کیا کرنا ہے. تو اب یہ جو حکم بتا دیں وہ اسی پر عمل کرنا ہے، اس کے اگینسٹ تو کبھی کوئی کچھ کر ہی نہیں سکتا تھا. جو عالم نے بول دیا بات ختم ہوئی، اس لیے کہ وہ تو
حکم اللہ کا حکم سنا رہا ہے. تو اب یہ علماء جو یہود کے علماء تھے وہ کیا کرتے کہ اگر کوئی غریب آدمی نے ظلم کیا تو جو کتاب کا حکم ہوتا ہاتھ کاٹو یا کوڑے مارو یا جو بھی سخت سزا ہوتی کہتے ہیں لگاؤ اس پر یہ سزا, اس پر وہ سزا نافذ کر دی جاتی. اگر کوئی مالدار کوئی گناہ اور جرم کرتا اور وہ پکڑا جاتا تو پھر اس کے ساتھ جو ہاں بول یہ سزا ہے کچھ تو کرو, ٹھیک ہے چلو 1,00,000 دے دینا, ہاں پھر یہ پیسہ لے کر ٹھیک ہے تم کو پھر اتنا دینا, اتنا مال دینا پڑے گا, 1,00,000 روپیہ دو تو پھر یہ سزا نہیں ہوگی. وہ کہتا مالدار آدمی نا وہ کہتا ٹھیک ہے میں 1,00,000 روپیہ دینا. آج کل بھی یہی سب قانون چل رہے ہیں, ہاں ایسے ہی قانون چل رہے ہیں. تو یہ ان کے زمانے میں علماء اس طرح کا کام کیا کرتے تھے جس کو اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ ارشاد فرمایا کہ تم چند سکوں کی خاطر, تھوڑی سی کمائی کی خاطر تم قرآن کتاب کا حکم بدل دیتے ہو, ہے نا قرآن یعنی طور تو انجیل کے احکامات چینج کر دیتے ہو. تو اللہ نے اس سے سخت ممانعت فرمائی. تو یہ قرآن ایک ایسی ہے کتاب کے جو ہر ایک پڑھ بھی سکتا ہے اور یاد بھی کر سکتا ہے اور یاد ہو بھی جاتی ہے, یاد ہو بھی جاتی ہے, یہ بھی قرآن کا ایک معجزہ اور کمال ہے. رب فرماتا ہے ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید, بے شک وہ لوگ, یہ آیت نمبر 4 ہے, بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا لہم عذاب شدید, ان کے لیے سخت عذاب ہے. عذاب بھی جو ہے وہ کئی قسم یعنی دو قسم کے ہیں, ایک عذاب اور ایک سخت عذاب, ایک عذاب اور ایک سخت عذاب. جو کفار ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے. اچھا کفار میں بھی دو ٹائپ کے عذاب, ایک عذاب اور ایک سخت عذاب. یعنی عذاب جو وہ تین طرح کے ہو گئے, ایک مسلمان گنہگاروں کے لیے عذاب, ایک مسلمان گنہگاروں کے لیے عذاب وہ ایک نمبر کا یعنی کہ پہلے درجے کا عذاب ہے, پھر اس کے بعد جو اس کے نیچلے درجے کا یعنی اس سے زیادہ سخت وہ عذاب ہے کہ جو کافروں کے لیے ہیں لیکن بے علم کافروں کے لیے جنہیں کچھ پتہ نہیں ہے, ایسے کافروں کے لیے دوسرے نمبر کا عذاب یعنی تھوڑا مسلمان گنہگاروں سے سخت, تھوڑا سخت. لیکن جو آخری درجے کا بہت سخت عذاب یہ ان کے لیے کہ جو آیتوں کو سمجھے بھی, جن کے پاس علم تھا, جو سمجھ گئے کہ حق ہے یہ قرآن حق, اسلام حق, یعنی کہ اسلام کے نبی حق, سب جان گئے اس کے بعد بھی انکار کیا, کہتے ہیں ان کے لیے تو بہت سخت عذاب ہے, ان سے زیادہ سخت عذاب کسی کے لیے نہیں. تو رب فرماتا ہے بے شک وہ لوگ کہ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا ان کے لیے سخت عذاب ہے. واللہ عزیز ذو انتقام, اور اللہ غالب بھی ہے اور بدلہ لینے والا ہے. غالب ہے, اللہ غالب ہے, اسے کوئی مغلوب نہیں کر سکتا. اللہ ہمیشہ غالب, ہر کوئی اس سے مغلوب رہے گا. یہ ان لوگوں کو بھی عبرت حاصل کرنی چاہیے جو یہ یعنی کہ جرات کے ساتھ, ہمت کے ساتھ کہہ دیتے ہیں کہ دو ڈنڈے زیادہ کھا لیں گے. مسلمان جو کہہ لیتے ہیں کہ دو ڈنڈے زیادہ کھا لیں گے, دو نہیں پتہ نہیں لاکھوں, دو کروڑوں پتہ نہیں کروڑوں کروڑ زیادہ ہو جائے, اس لیے کہ تو نے جرات کی اللہ کے عذاب کے خلاف. جو اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے, ایک صحابی رسول جو ہیں ان کا انتقال ہو رہا تھا, وفات کا وقت قریب تھا, سرکار کو پتا چلا, سرکار پہنچ گئے صحابی کے پاس, جب وہاں پہنچے ان سے پوچھا کہ کیا حال ہے, تمہارا کیا حال ہے, تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں جو ہے اللہ کے عذاب سے ڈرتا بھی ہوں اور اللہ کی رحمتوں سے مجھے امید بھی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ پھر تو کامیاب ہے, پھر تو کامیاب ہے. سرکار نے آگے ارشاد فرمایا کہ جو بھی بندہ اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے, جس کی بھی حالت ایسی ہو کہ اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہو اور اللہ کی رحمتوں سے امید رکھتا ہو, اللہ اسے رحمتیں ہی عطا فرمائے گا, اس کا انجام جو اچھا ہوگا, اس کا انجام اچھا ہوگا. تو وہ لوگ کہ جو یعنی کہ عذاب الہی کے خلاف جرات اور ہمت دکھاتے ہیں, ارے دو ڈنڈے زیادہ کھا لیں گے, نہیں پتہ نہیں پھر ان کی حالت کیا ہوگی, پھر ان کا کیا حشر ہوگا, پتہ نہیں. تو پھر ان کا حال جو ہے نا بڑا برا ہونے والا, بڑا خراب ہونے والا ہے. تو انہیں عبرت حاصل کرنی چاہیے, یہ دو ڈنڈوں کی, یہ دنیاوی ڈنڈوں کی بات نہیں ہے, وہاں کا یعنی وہاں کے آگ کا عذاب تو اتنا سخت اور شدید ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ایک سوئی کی نوک کے برابر اگر جہنم کی آگ دنیا میں ڈال دی جائے تو ساری دنیا جل کر راکھ ہو جائے. سوئی کی نوک, سوئی کی نوک, صرف اتنی آگ جہنم کی اگر دنیا میں ڈال دی جائے, کھول دی جائے, تو کہتے ساری دنیا جل کر راکھ ہو جائے اور پھر کبھی اس زمین پر گھاس پھوس نہ اگے,
کبھی کوئی سبزہ نہ اگ سکے، اتنی سخت اور خطرناک آگ ہے۔ ہمارے یہاں آگ لال پیلی ہوتی ہے، جہنم کی آگ سفید ہے، سفید۔ اب یہ سفید کب ہوتی ہے؟ کہتے ہیں پہلے یہ لال پیلی ہوتی ہے، جب جلائی جائے تو لال پیلی ہوتی ہے، لیکن بہت بھڑکائی جائے، بہت جلائی جائے تو کالی ہو جاتی ہے، اور پھر اور زیادہ اسے جلایا جائے، بھڑکایا جاتا رہے کافی عرصے تک، تو پھر وہ کالی سے سفید ہو جاتی ہے، یعنی بہت زیادہ سخت ہو جائے تو سفید ہو۔ تو جہنم کی آگ کا عذاب جو بڑا سخت ہے، حضرت ابو طالب کے تعلق سے نا، جو جناب ابو طالب اللہ کے رسول کے چچا ہیں، پوری زندگی آپ نے سرکار کی حمایت کی، آپ کی مدد کی، اور ہمیشہ سامنے سینہ تان کے کھڑے رہے، جب تک میں ہوں ہاں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، یہ اتنا تک یعنی انہوں نے ساتھ دیا ہے۔ اور ابو طالب جو ہیں انہوں نے نعتیں بھی لکھی ہے، سرکار کی شان میں نعتیں بھی لکھی ہے، اور سرکار نے ان کے اشعار کو یاد بھی کیا بعد میں، کہ اگر ابو طالب ابھی زندہ ہوتے تو دیکھ کر خوش ہو جاتے کہ جو انہوں نے شعر کہا تھا بالکل ویسا ہی سچ ہوا، ہے نا۔ تو بہرحال یہ جو ابو طالب نے سب کچھ کیا، سرکار نے آخر لمحے میں جو ہے نا کلمے کی تلقین فرمائی کہ پڑھو کلمہ پڑھ لو، اے چچا کلمہ پڑھ لو، آخری لمحات میں تم کلمہ پڑھو، تمہاری شفاعت کی ذمہ داری میری، تمہارا سب کچھ میں سنبھال لوں گا، بس کلمہ پڑھ لو۔ تو انہوں نے کہا کہ یعنی یہاں وہ عتبہ شیبہ یا اس طرح کے لوگ جو ہیں کفار قریش کے جو سردار تھے وہ بھی کھڑے تھے، ابو جہل یا عتبہ شیبہ، یہ ایسے لوگ کھڑے ہوئے تھے۔ اب یہ شرم محسوس کر رہے ہیں کہ پوری زندگی کفر پر گزاری اور مرتے مرتے اگر میں کلمہ پڑھ گیا، اسلام قبول کر لیا، تو یہ لوگ میرے بعد کیا بات کریں گے؟ کہ ڈر گیا، ڈر گیا، ہاں پوری زندگی کو جس دین پر رہا مرتے مرتے چھوڑ دیا، ہے نا، ڈر گیا۔ کہتے نہیں، اگر ان کا آر دلانا، اگر مجھے یعنی ایسا خوف نہ ہوتا کہ یہ بات میں میرے بارے میں ایسی باتیں کریں گے، مجھے شرم اور آر دلائیں گے، تو میں ضرور کلمہ پڑھ کر تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا۔ نہیں پڑھا، نہیں پڑھا۔ اب جب نہیں پڑھا، مر گئے، مر گئے۔ سرکار نے ابو طالب کے بیٹے، کون ہے ابو طالب کے بیٹے؟ علی بن ابی طالب، مولائے کائنات حضرت علی مرتضیٰ آئے ہیں، یا رسول اللہ میرا باپ مر گیا۔ سرکار نے فرمایا اے علی جاؤ اور جا کر ایک گڈھے میں ڈال کر اس پر مٹی ڈال دو۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم اسے ایک گڈھے میں ڈال کر اس پر مٹی ڈال دو، مٹی ڈال دو۔ اور یہ علی بھی کہہ رہے ہیں میرا باپ مر گیا، یا رسول اللہ کیا کیا جائے؟ کہا ایک گڈھے میں ڈال کر اس پر مٹی ڈال دو، ورنہ تو آپ اگر وہ مسلمان ہوتے نا تو آپ غسل دیتے، کفن دیتے، نماز جنازہ اگر نہ ہوتی، نہیں تھی تو نہیں پڑھتے، نماز جنازہ کا حکم ابھی نہیں آیا تھا تو نہیں پڑھتے، لیکن کم سے کم غسل و کفن تو دیتے، لیکن وہ بھی نہیں دیا، ہے نا۔ بہرحال آپ نے کہا کہ اسے ایک گڈھے میں ڈال کر مٹی ڈال دو۔ حضرت علی نے بھی گڈھے میں ڈال کر یعنی گڈھا کھودا، اس میں رکھا اور اس پر ان پر مٹی ڈال دی۔ بعد میں سرکار سے سوال ہوا، یا رسول اللہ ابو طالب نے تو آپ کی بڑی مدد کی، شاید حضرت عباس ہی نے پوچھا کہ ابو طالب نے آپ کی بڑی مدد کی ہے اور آپ سے بڑی محبت بھی کرتے تھے، آپ کی پرورش بھی کی، تو یہ ساری خدمتوں کا ان کو کوئی صلہ ملا، کوئی فائدہ ہوا؟ حضرت ابو طالب، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ہاں بالکل ہوا۔ کیا ہوا؟ سرکار فرماتے کہ پورے پورے آگ میں تھے، میں نے کھینچ کر پیروں کے تلووں تک کر دیا ہے، پورے آگ میں تھے، کفر پر مرے، پورے آگ میں تھے، میں نے کھینچ کر پیروں کے تلووں تک، یعنی اب آگ صرف تلووں میں ہے اور کہیں نہیں ہے، تو میں نے نکال لیا، یعنی اب پورا جسم جو ہے آگ میں نہیں ہے، صرف تلووں میں آگ ہے۔ سرکار فرماتے لیکن اس آگ کا حال یہ ہے کہ تلووں میں جو آگ ہے اس کی وجہ سے ان کا بھیجا کھولتا ہے، ان کا بھیجا کھولتا ہے۔ لیکن بہرحال ابو طالب کا جو عذاب ہے، سب سے کم عذاب، سب سے کم عذاب ابو طالب کو ہوگا، ہاں باقیوں کا تو حال بڑا برا ہوگا، ابو جہل ابو لہب کا تو بڑا سخت ہونے والا، لیکن ابو طالب کا سب سے کم ہوگا عذاب۔ اللہ کے رسول نے انہیں عذاب سے، عذاب میں تخفیف دلوا دی ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال بھی اختیار بھی ہے کہ آپ نے تخفیف کرا دی۔ بہرحال تو یہ چھوٹے سے عذاب کا، جس کو صرف پیروں میں آگ کی جوتی جہنم میں پہنا دی جائے، اس کا حال یہ ہوگا کہ اس کا بھیجا کھول رہا ہوگا، بھیجا کھول رہا، تو یہ بڑا سخت عذاب ہے۔ ایک سیکنڈ کے لیے بھی اگر جانا پڑے نا تو پھر حالت خراب ہے، بندہ پگھل جائے گا اس آگ میں، پگھل جائے گا، اتنی خطرناک۔ لیکن جو ہے بندے جو عبرت حاصل نہیں کرتے اور پھر اگر ایسی جرأت کرتے ہیں تو اللہ انہیں سخت عذاب دے گا، یہ پھر دو ڈنڈے کی بات نہیں ہوگی، ہاں پھر وہاں اللہ تعالیٰ سخت۔ تو اللہ کے عذاب کے خلاف جو ہے وہ ہمیں جرأت نہیں دکھانی، اس سے ڈرنا ہے،
اس سے ڈرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. یہ آیت نمبر 4 تک ہوا سورہ آل عمران. انشاءاللہ آئندہ جو آیتیں ہیں وہ آئندہ تفسیر میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.